بسم اللہ الرحمن الرحیم، عقیقہ جو کرتے ہیں، عقیقے میں لڑکے کی طرف سے کتنا حصہ رکھنا چاہیے اور لڑکی کی طرف سے کتنا حصہ رکھنا چاہیے، اس کے متعلق میں صاف بتا دوں، حدیث میں آتا ہے انیل غلامی ساتان وانیل جاریتی شاتن، مشکات شریف میں دیکھ لیجئے گا، حدیث 363 صفحہ نمبر ہے، وہاں پر حدیث موجود ہے۔ مسئلہ اگر دیکھنا چاہیں فتاوی رحیمیہ میں جلد نمبر 10 صفحہ نمبر 65 کھول کر دیکھیے۔ مسئلہ یہ ہے، بہتر، مناسب اور افضل یہ ہے کہ لڑکے کی طرف سے دو حصے کیے جائیں، دو حصہ۔ بڑے جانور میں اگر کر رہے ہیں تو دو حصہ، اگر چھوٹے جانور ہیں، بکری ہے یا پھر جو ہے کوئی اور جانور جس میں ایک ہی حصہ ہوتا ہے، تو پھر دو جانور کریں، جیسے بکری کا کھسی وغیرہ ذبح کرتے ہیں تو پھر دو کھسی ذبح کریں۔ عقیقے میں لڑکے کی طرف سے اگر لڑکے کا عقیقہ کر رہے ہیں، اور اگر لڑکی کا کر رہے ہیں تو پھر ایک حصہ کریں، لڑکی کی طرف سے ایک حصہ، لڑکے کی طرف سے دو حصہ۔ یہ بہتر مناسب ہے، جو مالدار ہیں، جن کی جو ہے وسعت ہے، جو جن کی جو ہے قدرت ہے اتنی کہ وہ دو حصہ کر سکتے ہیں لڑکے کی طرف سے، ان کے لیے بہتر یہی ہے کہ دو حصہ کریں لڑکے کی طرف سے، ایک حصہ لڑکی کی طرف سے۔ اور جو غریب ہیں، جن کی اتنی قدرت اور اتنی طاقت نہیں ہے کہ وہ لڑکے کی طرف سے بھی دو حصہ کر سکیں، ان کے لیے یہ ہے کہ وہ لڑکے کی طرف سے ایک حصہ بھی کر سکتے ہیں۔ جیسے لڑکی کی طرف سے بیٹی کی طرف سے ایک حصہ کر سکتے ہیں، ایسے ہی لڑکے کی طرف سے بیٹے کی طرف سے ایک حصہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن دو حصہ کریں گے تو بہتر ہوگا، ورنہ اگر ایک حصہ کرتے ہیں وہ بھی جائز ہے، اور جو مجبور ہیں، جو غریب ہیں، جو کمزور ہیں، زیادہ پیسے کی طاقت نہیں ہے، دو حصہ کرنے کی قدرت نہیں ہے، تو وہ ایک ہی حصہ کر دیں، ایک ہی حصہ میں ان کا کام چل جائے گا۔ اللہ تعالیٰ صحیح بات کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہم جب بھی نئی ویڈیو ڈالیں وہ آپ تک پہنچ جائے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ واٹس ایپ گروپ میں شامل ہونے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ نمبر سے ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔